السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج کا درس ماہ ربیع الاول شریف کی وساطت سے زیادہ سے زیادہ کریم آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر درود و سلام پڑھتے رہنا چاہیے اور ہر دن کو درود و سلام پڑھ کے ہی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی میلاد منانا چاہیے. یہ بھی ایک قسم کا میلاد منانا ہی ہے کہ آپ کا ذکر خیر ہو, آپ پر درود و سلام ہو اور آپ کی بارگاہ میں ہماری طرف سے یہ ہدیہ پہنچتا رہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صل علی سیدنا محمد صاحب التنزیل الملک الیہ القول السکیل المعموری بالتنزیل صلاة نستقر بها في خير مستقر وأحسن مقیل فصلوات اللہ وسلامہ علیک یا سیدی یا رسول اللہ قدر التسبیح والتحمید والتکبیر والتحلیل الصائد من كل الخلائق إلى المولى الجليل صلاة تنك صلاة تنكي بها عقائدنا من الوهم والتشبيه والتعطيل وتجيرني بها يا سيدي فإني على الأبواب نزيل ضعيف محتاج فقیر ذلیل فتولی امری فانت خیر ولی و وکیل و تکفل برعایتی یا نعم الکفیل صل اللهم عليه صلاة تفضل جميع الصلوات غاية التفضيل حق ما له من تشريف وتكريم وتبجيل وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.